السلام علیکم جی, میں آپ کا اپنا ہوسٹ بابا جی, سیو ہسٹوریکل پلیسز آف دی پاکستان دے نال. میں آج آیا ہوں یہاں میاں والی. میاں والی ایک ہسٹوریکل شہر پری پارٹیشن دا, اس ویلے اس بازار وچ ہے جہاں نام گرو نانک بازار سی. کدی آؤ میں تھانوں کچھ ہسٹری دے نئے فیکٹس دکھاندے ہوئے جڑا ہے نا میں وہ سامنے لے کے آنا وا. میرے سامنے اس ویلے بلڈنگ جڑی نظر آ رہی ہے گرودوارا گرو سنگھ سبھا کی ہے. گرودوارا گرو سنگھ سبھا ووکیشنل انسٹیٹیوٹ میاں والی ہے. فیمیلز انسٹیٹیوٹ ہونے کے باوجود مینو اندر جان کی پرمیشن نہیں ہے, لیکن اس دے وچ میں تھانوں واضح طور پہ گرو کھنڈا دکھا سکنا وا. گرو کھنڈے تو علاوہ اتوں گرودوارے کا نام دکھا سکنا وا. بازار بہت زیادہ بزی ہون پاروں میں زیادہ کلوزنگ نہیں دکھا سکتا, لیکن اے وے کہ اے لگی ہوئی سیوا کرائی اور گرودوارے کی انٹرسٹ جڑی ہے اج بھی باقی ہے. ایک اونکار سات گر پرساد گرودوارا گرو سنگھ سبھا اور گرو نانک بازار میاں والی موجودہ مسلم بازار. یہ تھی دیکھو یہ گرودوارے دی لاسٹ باؤنڈریز نے. دیکھو نارتھ ویسٹ پنجاب پنجاب دیا لاسٹ باؤنڈری جہاں جانے ہوئے رستے دے آدمی میں اس چیزوں تلاشتا ہوا. آج جڑا میں مینوں فیکٹ کا پتہ لگا سی کہ کچھ سنگھ سنگت جڑی ہے اتھوں بھی بلونگ کرتی ہے اور انہوں نے اتنے جڑے نے لازمی گل ہے وہ آسان نہیں ہونا چاہیے. تو پری پارٹیشن گرو نانک بازار اور موجودہ مسلم بازار. میں تھوڑا اپنا ہوسٹ بابا جی, سیو ہسٹوریکل پلیسز آف دی پاکستان دے نال اج ایک نئے گرودوارے کی کھوج کر کے میں میاں والی پہنچیا وا. اور میں تمہیں دکھا رہا ہاں گرودوارا گرو سنگھ سبھا, سری گرو سنگھ سبھا. اور ایز اے پرکاش استھان ہے اور پرکاش کا ہال ہے. کافی یہ دیکھو تم بازار بہت گھنا بازار ہے ریلوے روڈ تو آدھے ہوئے. مینو ویڈیو واسطے جگہ تک نہیں مل رہی ہے, اتنا زیادہ بزی ہے یہ بازار. گرودوارا تقریباً کوئی چار کنال میں رقبے تو بنیا ہوا ہے اور بازار دے وچ ہے مین بازار دے وچ گرودوارا گرو سری گرو سنگھ سبھا. بہت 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 کوشش کی تھی لیکن انہوں نے پرمیشن نہیں دیتی کیونکہ لیڈیز ووکیشنل اسکول ہے اس پاروں اجازت نہیں دیتی گئی. کھنڈا صاحب اور اس کے علاوہ میں نے کوئی خاص جڑے فیکٹس نے وہ نہیں مل پا رہے نا. گرودوارا سری گرو سنگھ سبھا میاں والی. میں تھوڑا اپنا ہوسٹ بابا جی, سیو ہسٹوریکل پلیسز آف دی پاکستان, سیو گرودوارا اینڈ ٹیمپل آف پاکستان.